الله وبركاته. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدر في وقار، معزز حضرات حكم صاحبان اور میرے ہم نشینان بزم، آج کی اس تقابلی بزم میں میرا موضوع خطابت ہے فرد قائم رب سے ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. حضرات، آپ تاریخ کا مطالعہ کیجئے کہ اور آپ کو کھنگال کر دیکھیے کہ وہ کون سی طاقت تھی جس نے صحرائے عرب میں ہلچل مچا دی تھی، وہ کون سا اصول تھا جس نے ضلالت و جہالت کی تاریخ راتوں میں سعادت و ہدایت کا چراغ روشن کیا تھا، وہ کون سی آواز تھی جس نے قیصر و کسریٰ کے تخت و تاج کو الٹ دیا تھا. مجھے چڑھتے سورج کی طرح یقین ہے کہ آپ برملا یہ اظہار کریں گے کہ وہ اتحاد و اتفاق کی طاقت تھی، اور تاریخ بھی اس بات پر گواہ ہے کہ جب مسلمان قوم کے افراد آپسی اتحاد و اتفاق کی لڑی میں پیوست ہوتے ہیں تو ایک ناقابل تسخیر چٹان کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، ایک ناقابل تسخیر قلعہ کی صورت اختیار کر لیتے ہیں. پھر ان کے سامنے پہاڑ جس کر بخم نظر آتے ہیں، پھر ان کے سامنے طوفان کی بلا سے تندی بھی پہ کر ایک جموج بن جاتی ہے. جب کسی قوم میں اتحاد و اتفاق ہوتا ہے تو وہ پہاڑوں سے ٹکرا جاتی ہے، طوفانوں کے مقابل میں ڈٹ جاتی ہے اور ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر میں کود جاتی ہے. پھر ان کے سامنے دوسری مخلوق بھی تاریان کبوت ہو کر رہ جاتی ہے. لیکن دشمن طاقتیں اپنی پوری قوت اس پر صرف کر رہی ہے کہ یہ قوم متحد نہ ہو سکے. خود امت کے افراد دشمن کے ہاتھ میں کھلونا بنے ہوئے ہیں. چنانچہ قومیت کے نام پر، رنگ و نسل کے نام پر، مشرق و مشرق کے نام پر اس امت کے عظیم اتحاد کو پارا پارا کر دیا گیا. خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے کی جو تحریک چلی اس کے پیچھے بھی دور جاہلیت کی عصبیت کار فرما تھی. پھر جب غداری کے انعام میں چھوٹے چھوٹے رجواڑے اور جاگیریں ملی تو بھی آپس میں قبائلی عصبیتوں نے باہم دست و گریبا رکھا. اس مضموم اختلاف کی تصویر فلسطین میں دیکھیے، عراق میں دیکھیے اور ہمارے ہی ملک ہندوستان میں دیکھیے. افسوس تو اس پر ہے کہ یہ آپسی انتشار و تقسیم و تفریق اس قوم میں ہے جس کا نقطۂ اتحاد لا الہ الا اللہ تھا، جس کا مرکز اتحاد کعبۃ اللہ تھا. اقبال نے کیا خوب کہا ہے، منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی، ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک. کچھ پر بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. مسلمانوں کا اتحاد و اشتراک مذہب کی بنیاد پر قائم ہے، کیونکہ جب مسلمانوں کا قافلہ مکہ مکرمہ سے نکلا تو مدینے نے میزبانی کی. پھر جب مدینے سے اسلام کے سورج کی کرنیں اپنی ضیاء بکھیرنے لگی تو ہر قوم و قبیلے کے لوگ اس کے آغوش مساوات میں آ کر نقش ماضی اور جاہلی تعصبات کو مٹاتے ہوئے قافلہ اسلامی کے سالار بنتے گئے، ملت اسلام کے فرد بنتے گئے. اقبال نے کیا خوب کہا ہے، یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی. اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی، بتانے رنگ خون کو توڑ کر ملت میں گم ہوگا. نہ تورانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی. اے اللہ کے بندوں، اے خواب وقت میں مجھوش نوجوانوں، خواب وقت سے بیدار ہو جاؤ اور ذرا چاروں طرف دیکھو کہ کافروں نے تمہیں ہر طرف سے گھیر رکھا ہے. کافروں کے خونی پنجے تمہاری شہرت تک پہنچ چکے ہیں. اس لیے اب اللہ اکبر کی صدایں بلند کرو اور کفار تختہ تما کر دو اور اختلاف و انتشار کی چادر کو پھاڑ کر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جاؤ، ورنہ وہ دن دور نہیں جب تمہارے ساتھ وہی داستان دہرائی جائے جو ان دنوں سے بخارا اور سمرقند کے مسلمانوں کے ساتھ دہرائی گئی. وہ دن دور نہیں جب ہماری ماؤں اور بہنوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو باشندگان ماورا النہر کی بہن بیٹیوں کے ساتھ کیا گیا. اے مسلمانوں، ہر کلمہ پڑھنے والا ان کا نشانہ ہے، نور خدا ہے کفر کی حرکت کے خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اے امت مسلمہ کے مجبور فرزندوں، آج پوری انسان
औरतें चीख चीख कर पुकार पुकार कर हमसे ये कह रही है कि मुसलमानों उठो, कुफ्र शिर्क के घंघोर घटाओं को सफाई हस्ती से मिटा दो और